پریشان رہا اس لیے کہ جغرافیے بنانے والے بھی ہم ہیں اور جغرافیے بدلنے والے بھی ہم ہیں. اس لیے فرمایا والا میں جمیت کے پروانوں کو دیوانوں کو قرآن کا پیغام دے رہا ہوں. ولا تہنوں اپنے آپ کو کمزور نہ سمجھنا اس لیے کہ لوگوں کو اپنے بینک بیلنس پہ اپنے اسباب پہ اعتماد ہے. ہمیں رب الاسباب پر اعتماد ہے. ولا تہنوں ولا اس لیے کہ جغرافیے بنانے والے بھی ہم ہیں جغرافیے بدلنے والے بھی ہم ہیں. کل کا سپر طاقت آج صفر طاقت بن گیا انشاءاللہ وہ وقت آنے والا ہے آج کا سپر طاقت بھی کل صفر طاقت بن جائے گا. لیکن شرط یہ ہے کہ تم میرے بن کر زندگی گزارو. وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ تمہیں دے دوں گا اقتدار تمہیں دے دوں گا عظمتیں تمہیں دے دوں گا. میں کہنے والا کون ہوں؟ فرمایا میں کہنے والا وہ ہوں. الم تو کیف فعل ربک باصحاب الفیل. بہت دقیق بات اس کو سمجھے. الم تو کیف فعل ربک باصحاب الفیل الم یجعل کیدہم فی تضلیل وارسل علیہم طیرا ابابیل ترمیہم بحجارۃ من سجیل فجعلہم کعصف مأکول. فرمایا رب العالمین دیکھ وہ ہاتھیوں والا آیا بڑے بڑے ہاتھی لے کے آیا. قاری صاحب کل ہاتھی والا آیا تھا آج کوئی شیر والا آئے گا. پریشان نہ ہونا ہاتھیوں کے لیے بھی رب ہے شیروں کے لیے بھی رب ہے. الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل. فرمایا دیکھ ذرا دیکھ تو صحیح ابابیل کو میں نے دفاع کے لیے بھیجا. ابابیل کو دفاع کے لیے بھیجا کمزور سی چڑیا کو ابابیل کو ہاتھی کے مقابلے میں بھیج دیا. اس سے بھی کمزور مکڑی کے جال کو جس کو اوہرم بیوت کمزور ترین گھر کہا گیا. فرمایا دنیا کا کمزور ترین گھر میں نے اپنے محبوب کے لیے مضبوط ترین قلعہ بنا دیا. اس لیے پتا یہ چلا جب مکڑی کے جال کے پیچھے رب ہوتا ہے جب ابابیل کے پیچھے رب ہوتا ہے نمرود کے خلاف مچھر کے پیچھے رب ہوتا ہے. فرمایا پھر وہ کامیاب اور کامران ہوا کرتا ہے. اس لیے تو رب سے دوستی بنانے کی کوشش کر جب رب تیرا بن جائے گا سب تیرا بن جائے گا. انا ارسلنا انا ارسلنا علماء کی موجودگی میں بڑی لطیف بات. انا ارسلنا یہ بھی تعبیر ہو سکتی تھی انا ارسلناہ ہو سکتی تھی تعبیر یہ بھی ہو سکتی تھی معنی میں کوئی فرق نہیں. لیکن جب قرآن کو دیکھتا ہوں قرآن کہیں کہتا ہے ما ودعک ربک وما قلا وللآخرة خیر لک من
الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى قرآن تعبیر کر رہا ہے کاسے ماں ودع نہیں چھوڑا ولسوف یعطیک تجھے دیتا رہے گا الم یجدک تجھ کو پایا یتیم کا کی تعبیر یوں لگتا ہے جیسے محبوب کو سامنے بٹھا کر رب کہہ رہا ہے میں نے تجھے یہ دے دیا یہ دے دیا یہ دے دیا ایک تو یہ ہے میں نے اس کو دیا نا اس میں بڑا فرق ہے ایک یہ میں نے تجھے دے دیا یہ بھی دے دیا یہ بھی دے دیا یہ بھی دے دیا رب العالمین اتنا کرم کیوں اتنا فضل کیوں میرے اللہ نے عجیب بات سمجھائی فرمایا میرا محبوب جن لمحات میں آیا میرا محبوب جن لمحات میں آیا پوری توجہ کر میرا محبوب جن لمحات میں آیا ان لمحات میں کوئی بھی ایسا نہیں تھا کوئی بھی ایسا نہیں تھا جو یہ کہے کہ ربا تو مشکل کشا کوئی بھی ایسا نہیں تھا جو یہ کہے ربا تو داتا کوئی بھی ایسا نہیں تھا جو کہے ربا تو پالنہار کوئی بھی نہیں تھا کوئی لات کو ماننے والا کوئی عزا اور حبل کا پجاری کوئی کسی سرکار کا دیوانہ کوئی کسی آستانے کا مجاور بٹک چکی تھی ایسے میں میرے محبوب تو کھڑا ہوا ایسے میں میرے محبوب تو کھڑا ہوا تو نے کھڑے ہو کر کہا ایاک نعبد و ایاک نستعین اہل ذوق والوں کے لیے میرے محبوب جب سارے